وقت ان کا حدیث کا سیشن ہوتا ہے، جن بچوں کو نازنا نہیں پڑھنا آتا، نماز نہیں پڑھنی آتی، وہ ہم ان کو سکھاتے ہیں بچوں کو۔ Golden one in front of you. This is number one. A child without education, a boy without wings. I see my disability. I see my جن جنکائی کو دوشی اسلام کا دعوت ہوتا ہے کہ آقا ہو خراجی اور سفر کے لیے آقا سے نسلی کیا سفر کیا